बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपसे वो वाक़यात शेयर करेंगे जिससे मालूम होता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने किस तरह यहूदी को इस्लाम कबूल करवाया। लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस के हवाले से भी मालूमात हासिल कर सकें। वाक़े का आगाज़ करते हैं। तिरमिज़ी लिखते हैं कि एक यहूदी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आया और उसने कहा कि मेरा बाप मर गया है, लेकिन उसके पास बहुत दौलत थी, लेकिन उसने वो दौलत कहीं छुपाई हुई थी और मरने से पहले उसने मुझे दौलत के मुतालिक कुछ भी नहीं बताया था। अगर आप मुझे मेरे वालिद की दौलत का बता देंगे तो उस दौलत का 1/2 हिस्सा आपके हवाले कर दूंगा और 1/2 हिस्सा फुकरा मुस्लिमीन में तस्लीम कर दूंगा और 1/2 हिस्सा अपने पास रखूंगा और मैं दीन इस्लाम भी कबूल कर लूंगा। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने उससे कहा कि बंदा खुदा, अल्लाह के अलावा गायब का इल्म कोई नहीं जानता। उसके बाद वो यहूदी हज़रत उमर के पास गया और उनसे अपना मसला बयान किया। उन्होंने भी उसे वही जवाब दिया जो इससे पहले हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसे दिया था। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसे एक मशवरा दिया कि वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के पास जाकर मुलाकात करे। यहूदी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आया और उसने अपना मसला बयान किया। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि तुम यमन चले जाओ और हिजर मौत के इलाके में वादी बरहूत का पता लगाओ और जब तुम वहाँ उस वादी में पहुँचो तो गरूब आफ्ताब तक वहाँ बैठना। गरूब आफ्ताब के वक्त तुझे 2 कौवे दिखाई देंगे जो काएं काएं करेंगे। उस वक्त अपने बाप का नाम लेकर सदा देना और कहना कि ए फला, मुझे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी ने भेजा है। जब तुम ये कहोगे तो वो तुमसे कलाम करेगा। उससे उसकी दौलत का पूछ लेना, वो तुझे अपनी मख्फी दौलत का पता बताएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के फरमान के तहत वो यमन गया और वहाँ से उसने वादी बरहूत का पता मालूम किया और वहाँ पहुँचकर गरूब आफ्ताब के वक्त उसने 2 कौवे देखे जो काएं काएं कर रहे थे। उसने अपने बाप का नाम लेकर आवाज दी, यानी कि सदा दी और कहा, मुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी ने तेरे पास भेजा है, लिहाजा मुझे जवाब दे। उस वक्त उसे एक आवाज सुनाई दी। वो आवाज ये थी कि तुझ पर अफसोस, तू यहाँ क्या करने आया है, ये तो अहले नार की वादी है। इसने कहा कि मैं तुझसे तेरी दौलत का पता मालूम करने आया हूँ। जवाब आया, वो दौलत मैंने फलां फलां जगह पर छुपा कर इसके ऊपर दीवार खड़ी कर दी है। मैं तुझसे कहता हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की पैरवी कर, निजात का राज इसी में ही मौजूद है। इसके बाद दोनों कौवे वापस चले गए। यहूदी अपने घर वापस आया और जहाँ पर उसके बाप ने दौलत की निशानदही की थी, उसने वहाँ से दौलत हासिल की और वो दौलत ढेर सारे सोने और चांदी पर मुश्तमिल थी। इसने तमाम दौलत को ऊंट पर लादा और अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और जैसे ही उसकी नजर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु पर पड़ी तो उसने कहा कि अशहदु अल्ला इलाहा व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जिसका तर्जुमा है कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। और उस शख्स ने कहा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु अल्लाह के रसूल के वसी और उनके भाई हैं। उसने कहा कि मेरी तरफ से ये आपकी खिदमत में हदिया है, आप अपनी सवाबदीद के मुताबिक इसे खर्च करें, बेशक आप अल्लाह के वली हैं। इस तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बदौलत एक यहूदी ने इस्लाम कबूल किया। ख़वातीनो हज़रात, एक वाक़या हमने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया है जिससे हमने बताया कि एक यहूदी ने किस तरह इस्लाम कबूल किया है। इस वीडियो में आप कमेंट करके हमें ये भी बता सकते हैं कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं, कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके बारे में हम बात करें। आप हमें नीचे कमेंट्स में बताएं ताकि हम उस पर भी बात करें और उस पर भी वीडियोस बनाकर आपके साथ शेयर करें। इसी तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का एक और वाक़या आपके साथ शेयर करते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का पानी के ऊपर से चलने का जो वाक़या है वो आपको बताते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु कहीं जा रहे थे। रास्ते में एक यहूदी उनका हमसफर बन गया और रास्ते में जब एक मुकाम पर आए तो वहाँ एक पहाड़ी नाला अपनी पूरी कुव्वत के साथ बह रहा था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु रुक गए। यहूदी ने एक चादर निकाली और पानी पर बिछाई और फौरन खुद उस पर बैठ गया। चंद लम्हात बाद वो खैर खैरियत से दूसरे किनारे पर पहुंच गया। फिर उसने आप की तरफ देखकर कहा
کہ اگر تیرے پاس بھی وہ ورد ہوتا جو میرے پاس ہے تو پھر تو بھی میری طرح ندی کو پار کر سکتا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اسے آواز دے کر فرمایا یہاں ٹھہرے رہو، میں ابھی آ جاتا ہوں۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پانی کو اشارہ کیا، پانی حضرت علی رضی اللہ عنہ کا اشارہ پا کر فوراً جم گیا اور آپ رضی اللہ عنہ بڑے آرام و سکون سے اس کی سطح پر چلتے ہوئے دوسرے کنارے پر پہنچ گئے۔ جب یہودی نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا یہ معجزہ دیکھا تو وہ آپ کے قدموں پر گر پڑا اور کہنے لگا آپ نے پانی پر کون سا ورد پڑھا تھا جس سے وہ جم گیا؟ نہیں، پہلے تم بتاؤ تم نے کون سا ورد پڑھا تھا جس کی برکت سے تم چادر پر بیٹھ کر ندی کے دوسرے کنارے پر پہنچ گئے؟ یہودی نے کہا کہ میں نے ایک اسم اعظم پڑھ کر اللہ سے دعا کی تھی، یہ اسی اسم اعظم کا اثر تھا جس کی وجہ سے میں نے چادر پر بیٹھ کر ندی کو پار کیا۔ امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ وہ اسم اعظم کیا تھا؟ اس نے کہا کہ میں نے اللہ کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیع کے نام کا واسطہ دیا تھا۔ امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا مجھے پہچانو، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہی وصل ہوں جس کا تم نے واسطہ دیا تھا۔ یہودی یہ سن کر آپ رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں کو بوسہ دینے لگا اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ خواتین و حضرات، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو حضرت علی کے مشہور اقوال کے بارے میں بھی بتاتے ہیں کہ انہوں نے کون سے اقوال کہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ دن رات کا زیادہ تر حصہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارا کرتے تھے۔ نماز پڑھتے تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی چیز کا ہوش نہ رہتا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے چند حکیمانہ اقوال ہیں، وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا غریب وہ ہے جس کا کوئی دوست نہ ہو۔ آپ کا ایک اور قول ہے کہ گناہوں پر شرمندہ ہونا انہیں مٹا دیتا ہے اور نیکی پر مغرور ہونا ان کو برباد کر دیتا ہے۔ اسی طرح ایک اور قول ہے کہ علم مال سے بہتر ہے، اس لیے کہ علم تمہاری حفاظت کرتا ہے جبکہ مال کی حفاظت تمہیں کرنا پڑتی ہے۔ جو چیز نہ آتی ہو اس کے سیکھنے میں شرم محسوس نہ کرو، اگر کسی چیز کا جواب نہ آتا ہو تو یہ کہنے میں نہ شرماؤ کہ میں نہیں جانتا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا سخاوت وہ ہے جو مانگنے سے پہلے ہو، اور ایک اور قول ہے کہ معاف کر دینا بہت اچھا انتقام ہے۔ مصیبت میں گھبرانا سب سے بڑی مصیبت ہے۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ایک اور مشہور قول ہے کہ لالچ سے روزی بڑھ نہیں جاتی لیکن انسان کی قدر گھٹ جاتی ہے۔ بات کرنے والے کو نہ دیکھو بلکہ بات کو دیکھو۔ نیکی کی کوئی قدر کرے نہ کرے، تم نیکی کیے جاؤ۔ سخت ترین گناہ وہ ہے جو کرنے والے کی نظر میں معمولی ہو۔ مصیبتوں کا مقابلہ صبر سے کرو اور محنتوں کی حفاظت شکر سے کرو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ ان 10 صحابہ میں شامل ہیں جنہیں دنیا میں جنتی ہونے کی بشارت دی گئی ہے، یعنی 10 مبشرہ میں ہیں۔ ان تمام خصوصیات کے علاوہ آپ درمیانے قد کے تھے، چہرہ بہت خوبصورت اور رونق والا تھا۔ خیبر کی جنگ کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو دعا دی تھی، اے اللہ علی سے گرمی سردی کا اثر دور کر دے۔ اس دعا کا یہ اثر تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ پر ہر موسم میں ہر طرح کا کپڑا پہن لیتے تھے۔ ضرورت کے وقت آپ محنت مزدوری کر لیتے، آپ علم کا سمندر تھے۔ آپ کی علمی باتیں بہت مشہور ہیں۔ ایک عورت حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے شکایت کی کہ میرا بھائی 600 دینار چھوڑ کر فوت ہو گیا ہے، اور جب یہ رقم ورثہ میں تقسیم کی گئی تو مجھے 1 دینار دیا گیا اور کہا گیا کہ تمہارے حصے میں 1 ہی دینار آتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کی شکایت پر غور کیا اور بولے شاید تمہارے بھائی نے 1 بیوی، 2 لڑکیاں، 1 ماں، 1 بہن اور 12 بیٹے چھوڑے ہیں۔ عورت نے یہ سن کر حیران ہو گئی۔ اس نے کہا کہ آپ کا اندازہ بالکل درست ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تمہارے حصے میں 1 ہی دینار آتا ہے۔ صدیق اکبر، فاروق اعظم اور عثمان نے اپنی دور خلافت میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سے مشورے کرتے تھے۔ شجاعت حضرت علی رضی اللہ عنہ کا خاص لقب تھا۔ بےحد بہادر اور نڈر تھے، مضبوط سے مضبوط دشمن کی پرواہ نہیں کرتے تھے۔ انہیں اللہ کے شیر کا لقب بھی ملا۔ نہتے یا زخمی پر وار نہیں کرتے تھے۔ انہوں نے ایک لڑائی میں اپنے دشمن کو لٹا دیا اور اس پر وار کرنے لگے تو اس نے آپ کے منہ پر تھوک دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فوراً اس کے سینے سے اتر گئے، اس کی جان بخش دی۔ کسی نے پوچھا کہ آپ نے انہیں کیوں چھوڑ دیا تو فرمایا میں تو اس سے اللہ کے لیے لڑ رہا تھا، اس نے جو حرکت کی اس سے مجھے غصہ آ گیا، اگر میں اس کو قتل کر دیتا تو اس قتل میں میرا غصہ بھی شامل ہوتا، اس سے ثابت ہوتا کہ میں نے اسے اپنی وجہ سے قتل کیا ہے۔
حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بہادری کے واقعات ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ انہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بےحد محبت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے اور ان کی اولاد سے بےحد محبت تھی۔ حضرت حسن اور حضرت حسین کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کندھوں پر اٹھایا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، جو ان سے محبت کرے تو بھی ان سے محبت کر، اور جو ان سے بغض رکھے تو بھی ان سے بغض رکھ۔ ناظرین، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔